أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. اور مدین کی طرف بھیجا ان کے بھائی شعیب کو, کہا ہے میری قوم بندگی کرو اللہ کی, کوئی نہیں ہے تمہارا معبود اس کے سوا, تمہارے پاس پہنچ چکے دلیل تمہارے رب کی طرف سے, تو پوری کرو ماپ اور تول, اور مت گھٹا کر دو لوگوں کو ان کی چیزیں, اور مت خرابی ڈالو زمین میں اس کی اصلاح کے بعد, یہ بہتر ہے تمہارے لیے اگر تم ایمان والے ہو, اور مت بیٹھو راستوں پر کہ ڈراؤ اور لوگوں کو اور روکو اللہ کے راستے سے کہ جو ایمان لائے اس پر, اور ڈھونڈو اس میں عیب, اور یاد کرو جب کہ تم بہت تھوڑے تھے پھر بڑھایا اللہ نے تم کو, اور دیکھو کیسا ہوا انجام فساد کرنے والوں کا. اور اگر تم میں سے ایک فرقہ ایمان لایا اس پر جو میرے ہاتھ بھیجا گیا, اور ایک فرقہ ایمان نہیں لایا, تو صبر کرو جب تک اللہ فیصلہ کر دے ہمارے درمیان, اور وہ سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. قرآن میں دوسری جگہ حضرت شعیب علیہ السلام کا اصحاب عائکہ کی طرف مبعوث ہونا مذکور ہوا ہے. اگر اہل مدین اور اصحاب عائکہ ایک ہی قوم ہے فبہا, اور دو جداگانہ قومیں ہیں تو دونوں کی طرف مبعوث ہوئے ہوں گے, اور دونوں میں کم تولنے ناپنے کا مرض مشترک ہوگا. بہرحال حضرت شعیب علیہ السلام نے علاوہ توحید وغیرہ کے عام دعوت کے ساتھ ساتھ خاص معاشری بیماری اس کے طرف بھی توجہ دلائی, اور اس کی اصلاح اور حقوق العباد کی حفاظت کرنے کی طرف بڑے زور و شور سے توجہ دلائی. آئندہ آیات میں مذکور ہے حضرت شعیب علیہ السلام کو کمال فصاحت کی وجہ سے خطیب الانبیاء بھی کہا جاتا ہے. میری صداقت کی دلیل ظاہر ہو چکی, اب جو نصیحت کی بات تم سے کہوں اسے قبول کرو, اور جن خطرناک واقع پر متنبہ کرو ان سے ہوشیار ہو جاؤ. بندوں کے حقوق کی رعایت اور معاملات باہمی کی درستی, جس کی طرف ہمارے زمانے کے پرہیزگاروں کو بھی بہت کم توجہ ہوتی ہے, خدا کے نزدیک اس قدر اہم چیز ہے, اسے ایک جلیل القدر پیغمبر کا مخصوص وظیفہ قرار دیا جس کے مخالفت پر ایک قوم تباہ کی جا چکی. عنایت میں حضرت شعیب علیہ السلام کی زبانی آگاہ فرما دیا کہ لوگوں کو ادنا ترین مالی نقصان پہنچانا, اور ملک میں اصلاحی حالات قائم ہو چکنے کے بعد خرابی اور فساد پھیلانا, خواہ کفر و شرک کر کے ہو یا ناحق قتل وغیرہ کے ذریعے سے یا ڈکیتی اور لوٹ وغیرہ, یہ کسی ایماندار کا کام نہیں ہو سکتا. راستوں پر بیٹھنا دو وجہ سے تھا, راہگیروں کو ڈراتے دھمکاتے تھے اور ظلمن مال وصول کرتے, اور مومن کو شعیب علیہ السلام کے پاس جانے اور خدا کا دین اختیار کرنے سے روکیں, اور خدائی مذہب کے متعلق نقطہ چینی اور عیب جوئی کی فکر میں رہیں. یعنی تعداد اور بندوں کے حساب سے تم بہت پہلے کم تھے, پھر اللہ تعالیٰ نے تمہیں بڑھایا, یعنی مردم شماری میں اضافہ کیا, اور دولت مند بھی ہو گئے. خدا کے احسانات کا شکر ادا کرو, اور یہ جبھی ہو سکتا ہے کہ خدا کے اور بندوں کے حقوق پہچان کر عملی درستی اور اسلام میں مشغول ہو جاؤ, اور ان نعمتوں پر مغرور نہ ہو, بلکہ خرابی اور فساد مچانے والوں کو جو انجام پہلے گزر چکا اس کو پیش نظر رکھ کر خدا کی پکڑ سے ڈرتے رہو. جو چیزیں لے کر میں آیا ہوں اگر تم متفقہ طور پر قبول نہیں کرتے بلکہ اختلاف ہی کی ٹھان لی ہے, تو تھوڑا صبر کر لو,
یہاں تک کہ آسمان ہی سے میرے لیے تمہارے اختلافات کا فیصلہ ہو جاوے۔ وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، ہم نے مدین کے طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو بھیجا۔ یہ انبیاء کرام کے تذکرے میں پانچویں نبی ہیں جن کا یہاں پر ذکر آیا ہے۔ مدین حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے کا نام تھا، شعیب علیہ السلام انہی کے نسل سے ہیں، اور مدین جہاں پر ایک شخص کا نام تھا وہیں پر ایک علاقے کا بھی نام ہے، اردن کے قریب آج بھی یہ شہر اسی نام سے مشہور اور موسوم ہے۔ تو مدین کی طرف حضرت شعیب علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ سب سے پہلے تو اصول دین ان کو سمجھائے کہ اے میری قوم، ایک اللہ کی عبادت کرو، تمہارے لیے اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور میں تمہارے پاس اللہ کی طرف سے واضح دلائل لے کر آیا ہوں۔ یہ عقیدے کے متعلق سمجھایا، اور دوسرا معاشرے کی اصلاح کی طرف بھی توجہ دلائی۔ چنانچہ شعیب علیہ السلام کے بارے میں یوں آتا ہے کہ اصحاب عیکہ کی طرف بھی ان کو بھیجا گیا تھا، اور مدین کی طرف بھی۔ عیکہ کے معنی جھاڑی اور بن کے ہیں۔ بعض حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ مدین اور اصحاب عیکہ دونوں ایک ہی قوم کے نام ہیں، اور بعضوں نے فرمایا کہ دو الگ الگ قومیں تھیں۔ بہرحال دونوں قوموں میں ایک معاشرتی بیماری مشترک تھی، وہ ایک ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے، لینے کا پیمانہ الگ اور دینے کا الگ۔ جب اپنا حق وصول کرتے تو پورا پورا، اور دینے کی نوبت آتی تو ڈنڈی مار کر دیتے تھے۔ اور ناپ و تول میں اعتدال، میانہ روی کتنی ضروری ہے کہ اللہ نے قرآن مجید میں ایک سورت ہی سورت تطفیف کے نام سے نازل فرمائی، اور فرمائے بڑی تباہی اور ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگوں کو ان کی چیزیں گھٹا کر دیتے ہیں، ڈنڈی مار کر دیتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ عقیدے کی اصلاح کے ساتھ معاشرے کی اصلاح بھی کتنی ضروری ہے۔ آج کل تو ڈنڈی مارنا، لوگوں کی چیزیں گھٹا کر دینا ایک فیشن بن گیا، بلکہ بل کے اوپر صاف طور پر لکھا ہوا ہوتا ہے، ایک دا وکلیلا مال پرت گھتلا زانار نہیں، یعنی ایک مرتبہ جو ہم نے بیچ دیا بس اب وہ واپس نہیں لیا جائے گا، کیونکہ معلوم ہے کہ اس میں دھوکہ ہے، اس لیے واپس کیوں لے گا۔ اور ادھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ امانت دار تاجر کا حشر اللہ تعالیٰ انبیاء صدیقین اور شہداء کے ساتھ فرمائیں گے، بلکہ بہت سے لوگوں نے اپنے دکان پر لکھ رکھا تھا کہ جو مال آپ کو پسند نہ آئے دوبارہ اس کو واپس لے آئیں، اور اس میں کوئی کٹ چھٹ یا نقصان کر کے نہ لائیں، اس کو واپس قبول کیا جائے گا۔ تو ان کے کاروبار بہت چل گئے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں بازار میں تشریف لے گئے تو دیکھا کہ ایک شخص گیہوں فروخت کر رہا تھا، اوپر اچھے اور خشک گیہوں تھے۔ پتہ نہیں آپ کو کیا خیال ہوا، ہاں جناب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ اس گیہوں کے ڈھیر میں داخل کیا تو اندر سے کچے گیہوں نکلے۔ تو آپ نے پوچھا بھائی یہ کیا ہے؟ کہنے لگا کہ رات بارش ہو گئی تھی جس کی وجہ سے میرا لاج بھیگ گیا، تو میں نے گیلا اندر ڈال دیا اور خشک کو اوپر رکھا۔ آپ نے اس کو دیکھ کر فرمایا من غشنا فلیس منا، جس نے ہم کو دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو جس آدمی کی تجارت اصول شریعت کے مطابق ہو اللہ بہت برکت عطا فرماتے ہیں، اور اگر کوئی دھوکہ دہی کرتا ہے تو وقتی طور پر تو دو چار پیسے کا نفع ہوگا، لیکن جب معلوم ہو گیا کہ جھوٹا ہے اور دھوکے باز ہے تو کوئی اس کے دکان پر نہیں جاتا۔ تقریباً پیشوں میں آپ دیکھیں یہی معاملہ ہے، صرف تجارت ہی میں نہیں، چاہے وہ تعمیرات کا شعبہ ہو، ڈاکٹری اور طب کا شعبہ ہو، وکالت کا بھی ہو، بہرحال وہ تمام چیزیں جس کا تعلق معاملات سے ہے، اس میں دیانت داری کی برکت سے اللہ تبارک تعالیٰ اس کے کاروبار کو بڑھاتے ہیں۔ کتاب البیوع میں ایک روایت آتی ہے، فرمایا جو شخص جھوٹی قسم کھا کر اپنا مال فروخت کرتا ہے، مال تو بک جائے گا مگر اللہ تعالیٰ اس کی برکت کو ختم کر دیں گے، اور اگر دیانت داری کے ساتھ مال بیچتا ہے تو اللہ اس کی برکت کو اور مزید بڑھائیں گے اور اس میں کافی اضافہ ہوگا۔ تو ارشاد فرمایا اوفوا الکیل والمیزان، ماپ اور تول کو پورا کرو۔ دو لفظ ہیں کیل اور میزان، میزان کہتے ہیں ترازو سے تولنے کو، اور کیل کا مطلب ہے ماپ، جیسے ہمارے بچپن میں سیر، ہدلی، پیل، اس طرح کے پیمانے ہوا کرتے تھے۔ تو بہرحال ترازو سے تول کر دینا ہو یا کوئی ڈبے وغیرہ سے یا جو بھی ماپ ہے اس سے تول کر دینا ہو، اس کو تم پورا پورا دو، اور لوگوں کو ان کی چیزیں مت گھٹاؤ۔ پھر یہ ناپ اور تول کے اندر کمی صرف معاملات میں نہیں ہے، بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا،
اس نے رکوع سجدہ وغیرہ اطمینان سے نہیں کیا، بڑا جلدی جلدی پڑھ رہا تھا، آپ نے فرمایا کہ تو نے نماز میں ڈنڈی ماری، یعنی نماز میں بھی تدفیف ہے۔ نماز کی تدفیف کیا ہے؟ کہ رکوع سجدہ قیام قومہ جلسہ وغیرہ اس کو رعایت کے ساتھ نہ کیا جائے۔ آج آپ دیکھیے عوام کا تو معاملہ چھوڑ دو، ائمہ حضرات بھی بہت مقامات پر نماز کے اندر تعدیل ارکان کی پابندی نہیں کرتے۔ تعدیل ارکان کا کیا مطلب ہے؟ جیسے رکوع سے ہم جب اٹھیں تو حدیث میں فرما اتنا سیدھے کھڑے ہو جاؤ کہ ہڈی کا ہر جوڑ اپنے مقام کے اوپر پہنچے، اسی طرح سجدے میں اٹھنے کے بعد جس کو جلسہ کہتے ہیں دو سجدوں کے درمیان بیٹھنا، اتنا اطمینان سے بیٹھے کہ جس میں کہ ہڈی کا ہر جوڑ اپنے مقام پر پہنچے، یہ امام شافعی اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے۔ تعدیل ارکان فرض ہے بلکہ، اور احناف کے نزدیک واجب ہے۔ اب اگر کوئی جلدی جلدی نماز پڑھتا ہے تو کیا اس نے نماز میں ڈنڈی ماری؟ پھر آگے ارشاد فرمایا اللہ کے سرزمین میں اصلاح کے بعد فساد برپا مت کرو، اور راستوں کے اوپر بیٹھنا ان کی بیماری تھی اہل مدین کی، اور راستے پر دو وجوہات سے بیٹھتے تھے، ایک تو یہ کہ آنے جانے والوں کو ڈرا دھمکا کر ان سے ناجائز ٹیکس وصول کرتے، اور دوسرا کہ جو شعیب علیہ السلام کے پاس دین سیکھنے کے لیے جاتے ان کو روکتے اور کہتے کہ وہاں پر مت جاؤ، اس کے بارے میں فرمایا اور راستوں پر مت بیٹھو کہ لوگوں کو ڈرا کر ان کا مال ہڑپ کرنے لگو، یا جو ایمان لانا چاہتا اس کو روک کر تم دین میں کجی تلاش کرو، ذرا اللہ کے احسان کی قدر شناسی تو کرو کہ جب تم تعداد میں بہت کم تھے فکثرکم، اللہ تبارک تعالیٰ نے تمہاری تعداد بڑھا دی، پھر اللہ تعالیٰ نے مختلف نعمتوں سے تم کو نوازا، اب نعمت کی قدر شناسی یہ ہے کہ تم منیم کے حکم کے مطابق زندگی گزارو اور اللہ کے سرزمین میں چل پھر کر دیکھو کیف کان عاقبت المفسدین، کے فساد کرنے والوں کا جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا۔ پھر آخر میں فرمایا کہ اگر تم لوگ ماننا ہی نہیں چاہتے، تم نے میری مخالفت پر کمر کس لی ہے، تو کم از کم ایسا تو کرو کہ ایک جماعت اگر نہ ماننا چاہتی ہو تو کم از کم دوسری ایک جماعت تو مجھ پر ایمان لے آوے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو فاصبروا حتی یحکم اللہ بیننا، تم انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ تبارک تعالی ہمارے درمیان فیصلہ فرمائے، وہو خیر الحاکمین، اور اس کا فیصلہ سب سے بہتر ہے، کیونکہ اس کے جیسا کوئی فیصلہ کرنے والا ہی نہیں ہے۔ آیات کا خلاصہ یہ نکلا کہ ہمیں عقائد کے ساتھ ساتھ اپنے معاملات کو بھی درست کرنا چاہیے۔ عقائد کا تعلق ہے ایمان، اللہ پر، اس کے رسول پر اور آخرت پر، اور معاملات کے اصلاح کا تعلق بندوں سے ہے کہ ہمارا لین دین، خرید و فروخت، کرائے پر دینا لینا، ہماری معاشرت، یہ ساری چیز اسلام کے مطابق ہو۔ جب تک پانچ شعبوں میں دین مکمل نہ ہوگا دین کا کوئی اعتبار نہیں ہے، گویا یوں سمجھو کہ اس کا دین ناقص ہے۔ عقائد، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاقیات، اللہ اس پر عمل کی توفیق نصیب فرما۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔